بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرینڈس. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. فرینڈس، آج ہم آپ کو سکھائیں گے کہ کس طرح یو پیسہ موبائل اکاؤنٹ سے یو پیسہ موبائل اکاؤنٹ میں فنڈ ٹرانسفر کر سکتا ہے. فرینڈس، آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بل پر کلک کر کے آل پر سیٹ کریں. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. تو چلتے ہیں موبائل کی سکرین پر. فرینڈس، ہمارا آج کا ٹاپک ہے کہ کس طرح کسی پیسہ موبائل اکاؤنٹ سے یو پیسہ موبائل اکاؤنٹ میں فنڈ ٹرانسفر کر سکتا ہے. تو سب سے پہلے سمپل طریقے سے فنڈ ٹرانسفر کرنے کے لیے ڈائل کے بٹن پر ہم کلک کریں گے اور یہاں پر ہم *786# ڈائل کریں گے. تو یہ ہم سے پوچھے گا کہ کون سے نمبر پر تمہارا ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہے. تو ہمارا ایزی پیسہ اکاؤنٹ ٹیلینار کے اوپر ہے تو ہم اس پر کلک کرتا ہوں. جیسا ہم کلک کریں گے تو ہمارے سامنے یہ مینیو کھل جاتا ہے. یہاں پر ہم ون پہ کلک کرتا ہے کیونکہ منی ٹرانسفر ہے. تو ہم ون پر کلک کر کے سینڈ کے بٹن دبائیں گے. تو یہاں پر یہ والے اس والے مینیو میں یہ ہم سے پوچھتا ہے کہ موبائل اکاؤنٹ ہے، سی این آئی سی ہے، شناختی کارڈ نمبر پہ ہے اور بینک ٹرانسفر ہے یا ٹیلینار بینک اکاؤنٹ ہے. تو یہاں پر ہم موبائل اکاؤنٹ پہ بھیجتا ہوں تو ون پر کلک کرتا ہے. اس مینیو میں یہ ہم سے پوچھتا ہے کہ پیسہ موبائل اکاؤنٹ ہے، جیز کیش ہے، یو بی ایل اومینی ہے، ایچ بی ایل ایکسپریس ہے، یو پیسہ ہے، پے میکس، سادہ پے. اس طرح ہم پانچ کو دبائیں گے کیونکہ ہمیں یو پیسہ میں رقم سینڈ کرنا ہے. جیسا ہم پانچ پر کلک کر کے سینڈ کا بٹن دبائیں گے تو یہ ہم سے موبائل اکاؤنٹ نمبر مانگ رہا ہے. تو میں اپنا موبائل اکاؤنٹ نمبر انٹر کرتا ہوں. اچھا، نمبر انٹر کرنے کے بعد سینڈ کے بٹن پر کلک کریں. تو یہ دوبارہ کنفرم کرنے کے لیے وہی موبائل اکاؤنٹ نمبر مانگ رہا ہے. تو ہم دوبارہ انٹر کرتے ہیں. اور سینڈ کے بٹن پر کلک کریں گے تو یہ پوچھ رہا ہے کہ اماؤنٹ کتنا ہے. تو ہمیں ٹیسٹنگ کے لیے 10 روپے بھیجنا ہے اور سینڈ کے بٹن پہ کلک کر رہا ہے. سینڈ کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد ہمارے سامنے یہ مینیو آ جاتا ہے. یہاں پر یہ ہم سے 5 ڈیجٹ پین مانگ رہا ہے. تو اس لیے میں ویڈیو پوز کرتا ہوں اور پین انٹر کرنے کے بعد دوبارہ آؤں گا. اس کے بعد ہم چلتے ہیں کہ کس طرح ایزی پیسہ ایپ سے یو پیسہ ایپ میں یا یو پیسہ اکاؤنٹ میں پیسہ ٹرانسفر کر سکتا ہے. تو کلک کرتا ہے اپنے ایزی پیسہ ایپ پہ اور اس کو سائن ان کریں گے کہ یہ سائن آؤٹ ہے. تو میں ویڈیو پوز کرتا ہوں کیونکہ میں اپنا پین کوڈ انٹر کرنے کے لیے ویڈیو. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے موبائل اکاؤنٹ میں 31 روپے ہے. میں 30 روپے سینڈ کروں گا یو پی سینڈ موبائل اکاؤنٹ میں. تو سینڈ منی پہ کلک کرتے ہیں. سینڈ منی یہاں پر لکھا ہوا ہے. سینڈ منی
सीएनएससी फॉर्म इसको बैंक ट्रांसफर के नाम से सेंड करेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। चलते हैं फेस क्लिक करेंगे। जैसा हम बैंक ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे तो ये पूछता है कि कहाँ पर भेजना है, तो हम यहाँ पर नाम लिखेंगे कि यू पैसा। सर्च बार में हम एंटर करेंगे यू पैसा। जैसा हम एंटर करेंगे चॉइस ने शो कर दिया। यहाँ पर हम एंटर करेंगे और यहाँ पर हम एक मोबाइल अकाउंट नंबर डालेंगे। सिंपल तरीका है, मोबाइल अकाउंट नंबर 03326620। नंबर डालने के बाद नीचे पेमेंट मेथड पे यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो पूछ रहे कि किस मकसद के लिए पैसा भेज रहे हो। हम तो पे वन पर क्लिक करेंगे, फैमिली सपोर्ट। और यहाँ पर आप नंबर रिसीवर का नंबर डाल सकते हो। तो चलो मैं अपना दूसरा नंबर डाल रहा हूँ। अलाउ एक्सेस टू कंटिन्यू पर जैसा हम क्लिक करेंगे तो अलाउ एक्सेस टू कंटिन्यू इसी पर हम इसको आगे बढ़ाएंगे, क्योंकि हमें इसको रहने देना है, ऑप्शनल है। कॉन्टेक्ट में जो नंबर होगा उसी पे सेंड होगा, पर इसके अलावा किसी को दूसरा नंबर डालेंगे तो आपको एक्सेस में भेज देंगे। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम 30 रुपये सेलेक्ट करके नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, देखता है कि हमारा पैसा ट्रांसफ़र हो सकता है या नहीं हो सकता। सही, ये भी अकाउंट दोनों बता रहा है, दिखा रहा है। सेंड नाउ पे क्लिक करें। जैसे सेंड नाउ पे आप क्लिक करेंगे तो ये तुम्हारे सामने चला गया, हो गया, मैसेज आ गया, शो भी कर दिया। अच्छा, अभी हम बैक चलता है और वीडियो से